پہلا شعر دیکھو. سر پیج نمبر صفحہ نمبر 78 ہے بیٹا. 78 کتنا ہوتا ہے؟ اچھا تو شاعر فرماتے ہیں وہ جو شامل تھا میری دعاؤں میں بن مانگے کسی کو مل گیا. کلاس خاموشی اختیار فرمائیں. کاشف تم کھڑے ہو جاؤ اور اس شعر کی تشریح بیان فرماؤ. اوکے سر. وہ جو شامل تھا میری دعاؤں میں بن مانگے کسی کو مل گیا. شاباش. بتاؤ شاعر کا کیا موضوع ہے؟ سر یہ شاعر تو آئی فون کی بات کر رہا ہے. تو اوڑ دے بے شرمی کا لبادہ. سر اصل بے شرمی تو شاعروں نے مچا رکھی ان غزلوں میں. محبوب یہ تو محبوب وہ. پھر آپ ہی لوگ شکوہ کرتے ہو کہ آج کل کی نوجوان نسل خراب ہو گئی ہے. اور بد ذہن عشق حقیقی کا ذکر ہے یہ. سر کور نہ مارے. یہ کیا لکھا ہے؟ نازکی اس کے لب کی کیا کہیے پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے. سیدھی سیدھی ٹھرک ہے یہ سر. سر میں گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ شاعر کے